السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. قرآن مجید کی سب سے پہلی آیات کہاں نازل ہوئی؟ قرآن مجید کی سب سے پہلی آیات غار حرا میں نازل ہوئی. قرآن مجید کی سب سے پہلی آیات غار حرا میں نازل ہوئی. ماشاءاللہ. قرآن مجید کس زبان میں ہے؟ قرآن مجید عربی زبان میں ہے. سبحان اللہ. قرآن مجید عربی زبان میں ہے. ماشاءاللہ. آپ سنائیے ماشاءاللہ. قرآن مجید کا سب سے پہلا نازل ہونے والا لفظ کون سا ہے؟ سبحان اللہ سبحان اللہ. قرآن مجید کتنے عرصے میں نازل ہوا؟ قرآن مجید تقریباً 23 سال میں نازل ہوا. ماشاءاللہ. قرآن مجید تقریباً 23 سال میں نازل ہوا. سبحان اللہ. قرآن مجید کے کل کتنے پارے ہیں؟ قرآن مجید کے کل 30 پارے ہیں. سبحان اللہ. قرآن مجید کے کل 30 پارے یعنی 30 ماشاءاللہ. قرآن مجید میں کل کتنے سورتیں ہیں؟ قرآن مجید میں کل 114 سورتیں. قرآن مجید میں کل 114 سورتیں. سبحان اللہ ماشاءاللہ. سب سے پہلے کون سی آسمانی کتاب نازل ہوئی؟ سبحان اللہ سبحان اللہ. توریت کس رسول پر نازل ہوئی؟ ماشاءاللہ. توریت حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوئی. توریت کے بعد کون سی کتاب نازل ہوئی؟ ماشاءاللہ. زبور کس رسول پر نازل ہوئی؟ زبور حضرت سیدنا داؤد علیہ السلام پر نازل ہوئی. ماشاءاللہ. زبور کے بعد کون سی کتاب نازل ہوئی؟ زبور کے بعد انجیل کس رسول پر نازل ہوئی؟ سب سے آخری کون سی آسمانی کتاب نازل ہوئی؟ سب سے آخری میں قرآن مجید نازل ہوا. سبحان اللہ سبحان اللہ. قرآن مجید کس رسول پر نازل ہوا؟ قرآن مجید ہمارے پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا. نازل ہوا سبحان اللہ. قرآن مجید کس رسول پر نازل ہوا؟ قرآن مجید ہمارے پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا. قرآن مجید ہمارے پیارے میٹھے آقا نامدار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل. ہماری مدنی مقصد کیا ہے؟ صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم.